अस्सलाम वालेकुम मतीउल्लाह जान MJ TV। यहाँ नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद के बाहर एक्स सर्विसमैन सोसाइटी, हमारे कौमी हीरोज़ जिन्होंने 1965 की जंग लड़ी, 1971 की जंग लड़ी, कारगिल की जंग लड़ी और अपनी छाती पे अपने ज़माने खिदमत और सर्विस के मेडल्स लटकाए, बड़ी तादाद में यहाँ मौजूद थे। जनरल रिटायर्ड अली कुली खान भी मौजूद थे और उन्होंने जो साबिक रिटायर्ड फौजियों की तंजीम है एक्स सर्विसमैन सोसाइटी, उनकी तरफ से एक तहरीरी बयान पढ़कर सुनाया और कुछ मुतालबात रखे, मगर ये मालूम नहीं पड़ा कि ये मुतालबात क्या वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के सामने रखे या आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के लिए रखे। आज की ये एक्स सर्विसमैन सोसाइटी की प्रेस कॉन्फ्रेंस नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद के अंदर होनी थी, मगर शायद ज़्यादा तादाद होने की वजह से या कुछ और वजूहात की बिना पे ये प्रेस कॉन्फ्रेंस एक्स सर्विसमैन सोसाइटी को यहाँ बाहर नेशनल प्रेस क्लब के सामने करना पड़ी। तकरीबन आधा घंटा की ये तकरीब थी जिसको मतीउल्लाह जान MJ TV ने बराह रास्त अपने टीवी चैनल पे दिखाया, मगर जब सवाल जवाब का मामला शुरू हुआ तो जनरल अली कुली खान और एक्स सर्विसमैन सोसाइटी के तमाम ओहदेदारान बगैर सवाल का जवाब दिए चले गए और सवाल जवाब का सिलसिला शुरू ही ना हो सका, बल्कि MJ TV के खिलाफ यहाँ पे कुछ नारेबाजी भी हुई। पहला सवाल मैं करना चाह रहा था और वो सवाल मुझे भी अब याद नहीं क्या था, मगर सवाल करने ना दिया गया और कहा गया कि MJ TV से सवाल नहीं लेना, मतीउल्लाह जान से सवाल नहीं लेना, और यूँ ये प्रेस कॉन्फ्रेंस ख़त्म हो गई। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं रिटायर्ड कैप्टन तारिक ज़ैद रहमानी साहब, और इनसे हम बात करते हैं जो कि बानी रुकन हैं एक्स सर्विसमैन सोसाइटी के। जी कैप्टन तारिक ज़ैद रहमानी साहब, आपने इस रिटायर्ड सर्विसमैन सोसाइटी की बुनियाद रखी और आज ये जो रिटायर्ड फौजी अफसरान हैं, ये बुनियादी तौर पे जितने भी इनके मुतालबात आपने सुने, ये मुतालबा किस से कर रहे हैं? क्या ये आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से कर रहे हैं या वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से कर रहे हैं? किस से ये मुतालबात कर रहे हैं कि राना सनाउल्लाह को बरतरफ किया जाए, पार्लियामेंट को तहलील किया जाए, नए इलेक्शंस कराए जाएँ? किस से ये मुतालबा हो रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तो ये समझता हूँ कि जो लोग गैर कानूनी जिस तरह के भी काम कर रहे हैं, ये शुरू से हो रहे हैं। जो बुनियादी कोर इशू है पाकिस्तान का वो ये है कि पाकिस्तान को खैरात पे या सूद कर्ज़ेदारी के इस्तेसाली निज़ाम में दानिस्ता जकड़ा गया, और जो नेबरिंग कंट्रीज़ हैं लाइक रशिया, चाइना, अफ़गानिस्तान, नेपाल, इनके साथ बार्टर ट्रेडिंग का कोई सिलसिला नहीं होने दिया गया दानिस्ता। उसी की वजह से आप देखें कि आज तक जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ आई या जितने भी मार्शल लॉ लगे, किसी के बयानिए में, किसी के अमल में ये चीज़ नहीं थी कि वो इंडिया को छोड़ के बाकी ममालिक के साथ बार्टर सीरियल्स का, मादनियात का, करेंसी का ट्रेड सिस्टम डेवलप करते, ताकि जो IMF वर्ल्ड बैंक के अंदर ये दिन ब दिन अपने आप को मुलव्वस करते रहे, उनका असीर बनाते रहे, उनके कर्ज़ों के तले डिफ़ॉल्ट्स करवाते रहे, और उसके लिए एक ख़ास तबका पैदा किया गया जिसको पॉलिटिकल लीडर्स कहते हैं, जो उन कर्ज़ों में से एम्बेज़लमेंट्स करके सारे डिफेक्टिव प्रोजेक्ट्स की वजह से पाकिस्तान को आज इस हाल में पहुँचाया हुआ है। छोटे लोग इस तमाम अरसे में आपके बहुत सारे जो रिटायर्ड फौजी अफसरान हैं, जो जर्नैल हैं, आज इधर मौजूद थे, क्या वो भी हिस्सा नहीं रहे इन तमाम हुकूमती फ़ैसलों का बराह रास्त, बिलवास्ता या बिला वास्ता? मतीउल्लाह जान साहब, हर रियासती इदारे का जो भी सरबरा और उसके जो भी स्टाफ अफसर्स हैं, वो जिस वक्त में पाकिस्तान के साथ गद्दारी हुई या ख़यानतदारी हुई, उसके अंदर सारे बराबर के ज़िम्मेदार हैं। अगर वो आपके सवालों के जवाब आपको नहीं दे सक रहे तो वो उनकी समझ है, मगर एक हम जूनियर ऑफिसर्स, कर्नल से नीचे वाले सारे, वी आर वेरी सेंसिटिव, क्योंकि जितने भी लोग शहीद होते हैं उनके माँ बाप, उनके ससुर, उनके बहन भाई, उनका हमसे ज़्यादा रब्ता होता है। तो आज सवालों के जवाब तो देने चाहिए थे ना उनको, वो जवाब दिए बगैर क्यों चले गए? ये तो उनकी अपनी समझ है और उनका अपना जो भी सब्सटेंस उनके पास अवेलेबल था या नहीं था, उसको वो क्यों छुपा रहे थे।
جو بھی سوال ہوتا ہے اس کا مکمل جواب. کیا اس کی یہ وجہ تو نہیں ہے کہ یہی لوگ سینئر جرنیل جو یہاں پہ آج پریس کانفرنس کر رہے ہیں جب وردی میں تھے تو انہی جو سیاسی جماعتیں تھیں ان کی حکومتوں کے خلاف انہوں نے بار بار سازش کی اور اب وردی کے بغیر بھی یہ اسی سازش کے تسلسل کے طور پہ آج بھی حکومت کو عدم توازن کا عدم استحکام کا شکار کرنا چاہ رہے ہیں؟ ایسا نہیں ہے. اس کو آپ 3 ادوار میں تقسیم کریں گے 75-76 سال کو. ایک دور ہے انکانسٹیٹیوشنل جس کو مارشل لا کہتے ہیں, ایک دور ہے جس کو آپ 2 دور ہیں جس کو آپ سیاسی دور کہتے ہیں. اس کے اندر آپ اسپیسیفک اگر فوج کو ٹارگٹ کر رہے ہیں تو اس میں آپ کو زیادہ پڑھنا پڑے گا, سمجھنا پڑے گا. ٹوٹل ریاستی اداروں ان کے سربراہ اور سٹاف آفسر بالشمول جوڈیشری اور بیوروکریسی وہ ان سے زیادہ ملزم ہے, ان سے زیادہ بڑے خراب بھی. لیکن ان تمام ملزمان میں سے یہ جو آپ کے ریٹائرڈ ملزمان ہیں ان کے منہ سے یہ کتنی اچھی لگتی ہیں یہ باتیں کہ پارلیمنٹ کو ختم کر دیا جائے اور ایک سیاسی جماعت کے لیے یہاں پہ اب جو نعرے بازی کی جا رہی ہیں. تو یہ جو پاکستان کے لیے جنگیں لڑی ہیں اور چھاتی پہ ابھی بھی میڈل لگا کے یہ ریٹائرڈ فوجی حضرات آئے ہیں اور یہ ایک سیاسی جماعت کے نعرے لگا رہے ہیں, تو یہ کیسا لگتا ہے آپ کو؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو سیاسی جماعت نے سب سے زیادہ خیانت داریاں کی ہیں, چاہے وہ پیپلز پارٹی ہے یا نواز شریف والی پارٹی ہے, وہ انہی کے جوتوں کی پیداوار ہے, وہ بوٹ نرسری کی پیداوار ہے. ان کا بھی تو قصور ہے نا. مگر جب انہوں نے قصور کیا تھا اس کے بعد جب وہ امریکہ کے ایجنٹ بن گئے اور دجالی. کیا ضیاء امریکہ کا ایجنٹ نہیں تھا؟ مجھے اس کے بارے میں ابھی تک میں نے جنرل مشرف نے امریکہ کے لیے کام نہیں کیا؟ بالکل جنرل مشرف کے. کیا ان جرنیلوں نے جو اب ریٹائر یہاں پہ پریس کانفرنس کر رہے ہیں کیا ان لوگوں نے امریکہ کے لیے کام نہیں کیا؟ مطلب جانا آپ صرف فوج کو نہیں لا سکتے. آپ سر نہیں باقیوں نے بھی کیا, لیکن ہم فی الحال تو ہم ان کی بات کر رہے ہیں جو ریٹائرڈ ہیں. آپ سارے ریاستی اداروں کے سربراہ اور ان کے سٹاف آفسرز کو پکا مجرم سمجھے. سب نے کیا. تو کیا ان کو یہ باتیں زیب دیتی ہیں آج پریس کانفرنس میں آ کے زیادہ محب وطن بن رہے ہیں دوسروں سے؟ بالکل. دیکھیں جی اس وقت جون سا یہ پارلیمنٹ والا جو سارا ڈرامہ ہے یہ سارا جرائم پیشہ لوگ جو ضمانتوں پہ ہیں, جو ملزم اور مجرم ہیں, ان لوگوں کا کوئی جو چپڑاسی کا امتحان نہیں پاس کر سکتے, آپ نے ان کو منسٹریاں دی ہوئی ہیں. تو یہ منسٹریاں دینے میں بھی اگر باجوہ صاحب ملوث ہیں تو باجوہ صاحب کی پراپر احتساب ہونی ضروری ہے. یہ منسٹریاں پہلے جو یہ ریٹائرڈ آپ کے ساتھی ہیں ایکس سروس مین یہ بانٹتے رہے ہیں, ان کے بھی احتساب ہونے ضروری ہیں. تو کیا ان کو آج معافی مانگنی چاہیے تھی قوم سے جو ماضی میں امریکہ کے لیے کام کرتے رہے جب وردی میں تھے؟ مطلب ان کو معافی مانگنی چاہیے. آپ کے پریس کلب پہ وہ معافی نہیں مانگی جا سکتی. یو ہیو ٹو ہیو اے پراپر اکاؤنٹیبلٹی سسٹم. چلیں ٹھیک ہے, پھر اس کا اندر سوال کرنا پڑے گا اور سوال کا جواب وہ آپ مجھے سوال کریں جتنے کریں. آئی ول گیو یو سبسٹینس. میجر صاحب آپ جیسے جو پڑھے لکھے سمجھدار کچھ فوجی افسران ہیں وہ تو ہر سوال کا جواب فیس کرنے کو تیار ہیں, مگر جو جرنیل ریٹائرڈ ہیں جو ایکس سروس مین سوسائٹی کے آج یہاں موجود تھے یہ تو پیش رہے ہیں نا آئین کے ساتھ غداری میں بھی اور حکومتوں کے خلاف سازشوں میں بھی. تو آپ ویسے توقع نہیں کرتے کہ ایک فوجی سپاہی کو یا افسر کو دل بڑا کرتے ہوئے اپنی ماضی کی غلطیوں کا اعتراف کرنا چاہیے اور اس کے بعد قوم کو نصیحت کرنی چاہیے کہ یہ سیاستدان ٹھیک ہے یا نہیں ہے؟ مطیع اللہ جان صاحب آپ کا جو جرنلزم کا لائف ایکسپیرینس ہے اور بڑی محنت کی آپ نے, میں ذاتی طور پہ اس چیز کو بہت زیادہ ایکنالج اور ایڈمائر کرتا ہوں. آپ کو زیب نہیں دیتا کہ آپ چھوٹے بندوں کے بارے میں چھوٹی بات کریں. آپ کو تو میرا جو ایکچول بیانیہ ہے دیٹ از دی کور ایشو آف پاکستان, کہ باجوہ ہو یا کوئی چور اچکا ہو جس طرح ابھی بیٹھے ہوئے ہیں گورنمنٹ لے کے, they must immediately start barter trading system with Russia, China. یہ معاشی پالیسی اچھی تجویز ہے. نہیں سر, یہی بنیاد ہے ساری خرابیوں کی. اسی وجہ سے چاہے آپ فوجی جرنیلوں کو کہیں, چاہے آپ ججز کو کہیں, چاہے آپ بیوروکریٹس کو کہیں, جن کے مین بروکر جو ہیں یہ تینوں بڑی پارٹیاں پیپل پارٹی, پی ٹی آئی, نون لیگ, دے آر, یہ انسان کے لانے کے قابل نہیں ہے. یہ اتنے بد کردار لوگ ہیں. ٹھیک ہے. اور جو اسٹیبلشمنٹ کے جو ان کے ساتھی ہیں وہ انہی کی طرح کے بد کردار ہیں, چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے ہیں, چاہے وہ جوڈیشری کے ہیں, چاہے وہ بہت سے ابھی ایکس سروس مین سوسائٹی کے کرتا دھرتا ہے. تو آپ کو وہ اسی لیے جواب نہیں دے رہے کیونکہ ان کے اندر کوئی خلش ہے. مجھے جواب مل گیا, بہت شکریہ. میں کیپٹن ریٹائرڈ طارق زید عثمانی صاحب, آپ نے سنا آج کی یہ پریس کانفرنس
باہر کے ممالک میں اگر ہوتی تو یہ جو ویٹرنز جن کو کہتے ہیں، جو قومی ہیروز ہوتے ہیں، افواج جو ممالک کی افواج کے ریٹائرڈ افسران ہوتے ہیں، یہ میڈل لگا کے جب سڑکوں پہ آتے ہیں تو پوری قوم ان کو احترام کرتی ہے، ان کو سلیوٹ کرتی ہے. مگر یہ جو ہمارے ریٹائرڈ ایکس سروس مین لوگ ہیں، خاص طور پہ جو سینئر افسران ہیں، ان کے منہ سے پہلے بھی سیاست نہیں نکلنے سے رک سکی اور اب بھی سیاست ہی ہو رہی ہے. لگتا ہی ہے کہ آج کے جو ریٹائرڈ جرنیل ہیں، جو ایکس سروس مین سوسائٹی کے کرتا دھرتا ہیں، ان کی دشمنی پرانی ہے اس وقت کی کہ جب وہ وردی میں ہوتے تھے اور دو بڑی جماعتوں کی حکومتوں کے خلاف سازشیں کرتے تھے. مطیع اللہ جان، MJ ٹی وی سے اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.